मोहतरम भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, निकाह का उन्वान नाजुक उन्वान है। इस उन्वान पर बात करना आज के ज़माने में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम जो निकाह करते हैं उसमें बहुत सारी खराबियाँ आ चुकी हैं। जैसा हर अमल हमारा इबादत होता है, नमाज है, हज है, रोज़ा है, ज़कात है, ऐसे ही निकाह भी एक इबादत है। नमाज के अदा करने का तरीक़ा भी है, ऐसे ही निकाह के अदा करने का तरीक़ा भी है कि निकाह कैसे होगा, वलीमा कैसे होगा, अक़द कैसे होगा, ये हमें बड़ी आसानी से बताया गया। अगर हम नमाज को उसके तरीक़े पर पढ़ेंगे तो नमाज हमें फ़ायदा देगी। अगर नमाज को उसके तरीक़े के ख़िलाफ़ पढ़ेंगे, थोड़ा आगे आ दो, टेका छोड़ दो। नमाज को अगर उसके तरीक़े के ख़िलाफ़ पढ़ेंगे तो फिर नमाज हमें फ़ायदा नहीं देगी। हज अगर तरीक़े के ख़िलाफ़ करेंगे तो फिर हज हमें फ़ायदा नहीं देगा। रमज़ान के रोज़े अगर सहरी व इफ्तार का वक्त अगर हमारी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक होगा कि जब हमें सहरी करना है तब हम सहरी नहीं करेंगे बल्कि फजर के बाद सहरी करेंगे, तो अब रोज़े का अमल भी बिगड़ जाएगा, क्योंकि तुमने ऐसे रोज़ा नहीं रखा जैसा रखना चाहिए था, ऐसा सफ़र नहीं किया जैसे करना चाहिए था। तो ज़िंदगी के हर शोबे में अल्लाह के नबी ने रहबरी रहनुमाई की है, और अगर कोई शख्स उसके ख़िलाफ़ कोई काम करता है तो फिर वो ख़िलाफ़ सुन्नत अमल होगा, ख़िलाफ़ शरीयत अमल होगा, इस्लाम के ख़िलाफ़ वो अमल को बिगाड़ने वाला साबित होगा कि उसने दीन का मजाक उड़ाया। बिल्कुल ऐसे ही शादी तो हो जाएगी मगर शादी में खैर और बरकत नहीं होगी। क्यों? क्योंकि उसने शादी सुन्नत तरीक़े के ख़िलाफ़ की है, सुन्नत तरीक़े को मलहूज़ नहीं रखा, न महर की अदायगी की है और न उसने अक़द ऐसे किया जैसे करना चाहिए, न वलीमा ऐसे किया जैसे करना चाहिए। तो शादी तो हो जाएगी, हाँ ये सवाल पे आना है। तो शादी का उन्वान लेने का हमारी हिकमत ही ये है कि शादी के तहत बहुत सारे सवालात भी आते रहते हैं। तो इतना समझ लीजिए कि शादी बहुत ही अहम तरीन अमल है इस्लाम में। अरबअ मिन सुननिल मुरसलीन, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तमाम पैगंबरों और नबियों की एक अजीम और सबसे बड़ी सुन्नत है, वो 4 चीज़ें हैं। एक है निकाह, पहले नंबर पर रखा, दूसरा है खतना, तीसरा है मिसवाक और चौथा है खुशबू। तो ये जो निकाह है तमाम नबियों की सुन्नत, हर नबी ने इस अमल को किया है। तो हमारे पास दलील में तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अल्लाह के नबी तक बहुत सारी शादियां हैं। ये दलील के तौर पर हम पेश कर सकते हैं कि इस्लामी शादी ऐसी होती है जैसे हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने की, जैसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने की, जैसे हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम ने की, जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने की, जैसे हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। तो हम दलील के तौर पर पेश कर सकते हैं कि ऐसी शादी हम करें। अल्लाह के नबी ने भी दलील के तौर पर पेश की हजरत फातिमा और हजरत अली की शादी। मैंने इससे पहले बताया था कि हजरत फातिमा की उम्र 15.5 साल यानी 16वां साल आपको शुरू हो चुका था, और हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की उम्र 21 साल। उससे पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक ने पैगाम भेजा निकाह का, उम्र ज्यादा होने की वजह से अल्लाह के नबी ने माजरत कर ली। दूसरा पैगाम हजरत उमर बिन खत्ताब ने भेजा, उम्र ज्यादा होने की वजह से माजरत कर ली। तीसरा पैगाम हजरत अली ने भेजा, और अल्लाह का हुक्म भी हुआ कि अब ये पैगाम को आप कबूल कर लीजिए। आपने कबूल कर लिया और हजरत अली और हजरत फातिमा का रिश्ता तय हो गया। हजरत अनस जो आपके पास खादिम थे, फौरन आपने हजरत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु को भेजा और कहा कि जाओ अबू बकर, उमर, उस्मान, तलहा, जुबैर, इन 5 को और एक अंसार की जमात को बुला लाओ। तो हजरत अनस गए और बुलाकर जब लाया है तमाम यानी 5 साहबा इकराम को और अंसार की एक जमात को, और आपने वहां पर
رشتہ فکس کر دیا، یعنی عقد پڑھا لیا. اللہ کے نبی نے عقد پڑھا لیا اور چھوارے تقسیم کر دیا. عقد کا کھانا بھی اللہ کے نبی نے کھلایا نہیں ہے حضرت فاطمہ کا، اس لیے کہ امت کو دلیل کے طور پر پیش کرنا تھا کہ دیکھو لڑکی والوں پر زیادہ بوجھ نہیں ڈالنا چاہیے، کیونکہ ولیمہ دولہے والوں کی طرف سے ہوتا ہے. اسی لیے حضرت علی نے دوسرے دن ولیمہ کیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مبارکباد بھی دی ہے. اور ولیمہ کیسے کیا کہ جو کی روٹی اور کچھ کھجور، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک آواز دی، جتنے لوگ آ گئے ولیمہ کر دیا. اللہ کے نبی نے بھی جو عقد کیا تو ایسا نہیں ہے کہ وہ سارا مکہ سارا مدینہ سب کے لیے عام دعوت تھی. آپ کے جو مخصوص لوگ تھے ان کو بلایا اور اپنی بیٹی کا نکاح پڑھوایا. تو لہٰذا حضرت فاطمہ سے محبت نہیں تھی ایسا نہیں ہے، محبت بڑی تھی، چہیتی بیٹی تھی. اور جو چہیتی بیٹی ہوتی ہے نا، انسان اس کی شادی بڑی دھوم دھام سے کرتا ہے. مگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو پیغام دیا کہ غریبوں کو تسلی ہوگی، فاطمہ کی شادی کو دیکھ کر فاطمہ کی شادی مد نظر ہوگی تو پھر تسلی ہوگی. اور حضرت فاطمہ کا آپ نے، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ پورے رشتہ داروں کو آپ نے بلا دیا، جبکہ انصار میں آپ کے رشتہ دار بھی تھے، مہاجرین میں بھی آپ کے رشتہ دار تھے، لیکن آپ نے اس وقت جتنے خصوصی لوگ تھے ان کو بلایا. عقد ہے کیا؟ عقد ہے اعلان. کرنا کیوں ہے، لوگوں کو بلانا کیوں ہے؟ اس لیے کہ اعلان کہ اب یہ بچے کی شادی ہو چکی ہے، اس کو پیغام اب کوئی دوسرا نہ بھیجے، اس لیے یہ اناؤنسمنٹ کرنا ہے بس. اور اناؤنس کرنے کے لیے بڑا مجمع جمع کرنا ضروری نہیں ہے. اگر 2-5 لوگوں کو بھی پتہ چل گیا تو پھر پورے مدینہ میں بات پھیل جاتی ہے، پورے مکہ میں بات پھیل جاتی ہے. بالکل ایسے ہی اگر ہمیں اپنی بیٹی کی شادی کرنا ہے تو عقد کا مطلب ہے اناؤنسمنٹ، اعلان، تاکہ کوئی دوسرا اب ہماری بیٹی کو پیغام پہ پیغام نہ بھیجے اور لوگوں کو پتہ چل جائے کہ یہاں بیٹی کی شادی ہو چکی ہے. اسی لیے مخصوص لوگوں کو بلایا اور عقد پڑھا لیا. دولہا خود بھی اپنا عقد پڑھا سکتا ہے، ایسا بھی نہیں ہے کہ قاضی کا ہونا ہی ضروری ہے. اگر دولہا دیندار ہے تو وہ خود اپنا نکاح پڑھا سکتا ہے. کتنے ہی علماء نے اپنا نکاح خود پڑھایا ہے، اس لیے کہ سادگی سے نکاح کیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنا نکاح خود پڑھایا ہے. تو لہٰذا ہمیں سمجھنا چاہیے کہ نکاح کو آسان شریعت بناتی ہے اور مشکل ہم نے بنایا. مشکل ہم نے بنایا کہ لسٹ بنتی ہے باضابطہ کہ تم کتنے لوگوں کو بلاؤ گے، ہم کتنے لوگوں کو بلائیں گے. تو وہ بیچارے لڑکی والوں کو لسٹ دے دیتے کہ ہم 200 لوگوں کو بلائیں گے، 500 لوگوں کو بلائیں گے، اور ہال لینا ہی پڑتا ہے پھر لڑکی کے باپ کو مجبوراً. اور کہیں پر اگر لڑکا سادگی سے شادی بھی کرنا چاہتا ہے نا تو پھر رواج، رسم اور لوگ کیا کہیں گے، یہ سب سوچ کر لڑکی والے اس پر بھی تیار نہیں ہوتے. زبردستی وہ ہال بھی لے کے کھانا بھی کھلائے گے. اور اس پر ایک تعجب کی بات یہ ہے، چلو یہ عقد اور ولیمے کی بات ہو رہی ہے، لیکن برتھ ڈے بھی لوگ فنکشن ہالوں میں منا رہے ہیں کہ کسی کا برتھ ڈے ہے. حالانکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا لوگ برتھ ڈے مناتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا برتھ ڈے کبھی نہیں منایا. کیونکہ یہ سب فالتو چیزیں ہیں کہ برتھ ڈے منانا ہے، اور یہ چیزوں کے لیے نبی دنیا میں نہیں آتے. نبی کا مقصد ہوتا ہے کہ اللہ کا پیغام بندوں تک پہنچانا، اور پہنچا دیا، وہ کام ان کا ختم ہو گیا وہاں پر. اس کے علاوہ ان کا یہ کام نہیں ہوتا کہ وہ اپنی بڑائی لوگوں کے سامنے پیش کرے کہ میرا برتھ ڈے مناؤ، مجھے نبی مانو، اور یہ کرو اور وہ کرو. اللہ کے نبی نے بھی اپنا برتھ ڈے کبھی نہیں منایا، کسی صحابی نے اپنا برتھ ڈے کبھی نہیں منایا، نہ کوئی فنکشن ہال. وہ تو شادیوں کے لیے انہوں نے فنکشن ہال نہیں لیا، اس زمانے میں ایسا رواج ہی نہیں تھا کہ بڑی بڑی شادیوں کرنے کا. تو اس زمانے میں ہم جو رسم و رواج اور لغویات میں
اور جو ہم پڑے ہوئے ہیں لوازمات میں اپنے اوپر لازم کر لیا. لوازمات یعنی کچھ چیزیں ضروری کر لی کہ عقد میں فنکشن ہال لے گے ہی اور کھانا کھلائے گے ہی, یہ کوئی ضروری نہیں ہے. عقد کا کھانا نہیں بھی رہے گا تو بھی چلے گا. یہاں تک علماء فقہاء نے لکھا ہے کہ اگر کوئی عقد کا کھانا اس لیے کھلاتا ہے کہ اسے ثواب ملے گا, جیسے ولیمے کا ثواب ملتا ہے,